ہمارے ایک صحافی ساتھی بنٹی ڈیگرا کے ساتھ جو بھی جموں میں بسنت رتھ آئی جی پی ٹریفک نے جو بھی مس بہیو کیا, ہم اس کا سب جتنے بھی یہاں پر رامبن میں جو اتنے ساتھی ہیں ہمارے فوٹو جرنلسٹ جتنے بھی ہیں, ہم جو ہے ان کو پوری طرح مذمت کرتے ہیں. تب تک وہ اس کے لیے معافی نہیں مانگتے ہیں اور ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوتی ہے, تو ہم تب تک یہ اپنا پروٹیسٹ جاری رکھیں گے. ہم جتنے بھی جرنلسٹ ہیں ہم سب بنٹی ڈیگرا کے ساتھ میں ہم سولیڈیریٹی دکھاتے ہیں, اور ہم ان سے یہ کہتے ہیں کہ ہم بالکل ان کے ساتھ. ہم گورنر صاحب سے, ڈی جی پی صاحب سے یہ مطالبہ کر رہے ہیں ہماری طرف سے, صحافی برادری جموں کشمیر کی جو بھی ہے, اور رامبن کی طرف سے خاص کر ہم لوگ کی یہی التجا ہے اور یہی اپیل ہے گورنر صاحب سے, اور اس معاملے میں وہ دخل اندازی کریں, اور جو بھی جہاں پہ غلطی ہوگی, جس کی غلطی ہوگی اس کو سامنے لایا جائے, اور کہیں قانونی کارروائی کا اگر کہیں پہ جواز بنتا ہے تو قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے.